الرحمن الرحیم، ہم اپنے سبق کا آغاز اللہ کے پاک نام سے کرتے ہیں۔ آج ہم ایک عادت سیکھیں گے، بی پرو ایکٹیو، یعنی پیش بندی کرنا۔ تو جو پرو ایکٹیو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی زندگی کے خود انچارج ہوتے ہیں، وہ اپنے لیے خود رستوں کا انتخاب کرتے ہیں۔ تو آپ پیارے بچوں اپنی زندگی کے خود انچارج ہو، اپنی زندگی کو اپنے طریقے سے گزارو، بالکل ایسے ہی جیسے ایک جہاز کا کیپٹن جو ہوتا ہے وہ اپنی رستہ خود چلاتا ہے، جہاز کا رخ خود موڑتا ہے، آپ بھی اپنی زندگی کے خود کیپٹن ہو۔ اللہ ہماری ابتدا سے انتہا تک واقف ہے، ڈر کس بات کا؟ اپنے اوپر بھروسہ کرو، اپنے اللہ کے اوپر ٹرسٹ کرو، اور جس طرح اپنی جو خواب ہیں انہیں حقیقت میں بدلو۔ ایٹیچیوڈ از ایوری تھنگ، جو ہمارا زندگی کے متعلق رویہ ہوتا ہے وہی سب کچھ کر سکتا ہے۔ اللہ نے ہمارے اندر بہت بڑی طاقت رکھی ہے، ہم ہر جو سوچیں وہ کر سکتے ہیں۔ کین ڈو ایٹیچیوڈ، ہمیشہ چیزوں کو پازیٹو رخ سے دیکھو کہ ہاں میں یہ کر سکتا ہوں۔ یہ ایک بہت غلط رویہ ہے کہ میں تو نہیں کروں گا، میں تو نہیں کر سکتا۔ اصل میں ایسا ہونا چاہیے کہ میں کرنا چاہتا ہوں، پھر بندہ سوچے کہ میں کیسے کروں گا۔ ہاں میں کوشش کروں گا، میں کر سکتا ہوں، میں انشاءاللہ کر لوں گا، اور پھر یس آئی ڈڈ اٹ، میں نے دیکھو یہ کام کر لیا۔ اصل میں ہماری سوچ جو ہوتی ہے وہ میٹر کرتی ہے۔ وسائل تو اللہ تعالیٰ نے دینے ہیں، آئی کین ڈو اٹ، آئی ول ڈو اٹ، میں کام ہر کام کر سکتا ہوں اور میں یہ کروں گا۔ آئی ایم ناٹ دا بیسٹ بٹ آئی ایم ٹرائنگ مائی بیسٹ، میں بہترین نہیں ہوں لیکن میں اپنی پوری کوشش کر رہا ہوں، انشاءاللہ میں یہ کام ضرور کروں گا۔ کوئی بھی کام ہو، وہ پڑھائی ہو، کوئی محنت ہو، کوئی مہارت ہو، ایک تو یہ ہے کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے، مجھے ہمیشہ صحیح کام کرنا ہے، مجھے ہمیشہ سچ بولنا ہے۔ دنیا ساری جھوٹ بول رہی ہو، مجھے دنیا کو دیکھ کے جھوٹ نہیں بولنا۔ اللہ نے مجھے دماغ دیا ہے، میں نے اپنے دماغ کو استعمال کرنا ہے اچھی سوچوں کے لیے، میں نے خوش رہنا ہے، میں نے اپنی، اللہ نے مجھے جوتے کے اندر دو پاؤں دیے ہیں، اور میں نے اپنے دماغ کو استعمال کرتے ہوئے اپنے لیے خود اپنا راستہ زندگی کا اختیار کرنا ہے۔ میں نے دوسرے لوگوں کی پیروی نہیں کرنی بغیر سوچے سمجھے۔ آئی چوز، میں انتخاب کرتا ہوں۔ آئی چوز ٹو لیو بائی چوائس، میں اپنی چوائس سے زندہ رہنا چاہتا ہوں، ناٹ بائی چانس۔ ٹو میک چینجز، میں تبدیلی پیدا کروں گا، میں پہل انیشیٹو لیتا ہوں، پہل کرتا ہوں۔ آئی ایم موٹیویٹڈ، میں کارآمد ہوں گا، یوزفل، میں سبقت لے جاؤں گا، میں خود اعتمادی پیدا کروں گا، نہ کہ خود رحمی۔ اگر میرے سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو میں پیچھے مڑ کے دیکھوں گا میں نے کہاں پہ غلطی کی ہے، اس سے میرے اعتماد میں اور اضافہ ہوگا، نہ کہ میں اپنی غلطیوں کا بوجھ دوسروں پہ لا دوں۔ میں اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کروں گا، نہ کہ یہ دیکھوں کہ دوسرے لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ مجھے کیسے اٹھنا ہے، کیسے بیٹھنا ہے، یہ میرا فیصلہ ہے، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے دوسرے لوگ کیا کر رہے ہیں۔ پیارے بچوں، مجھے خوش رہنا ہے، مجھے اداس نہیں ہونا، مجھے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ نے مجھے آنکھیں دی ہیں، اللہ نے مجھے ہاتھ پاؤں دیے ہیں، سوچے سمجھنے والا دماغ دیا ہے، مجھے سارے ماں باپ دیے ہیں، بہن بھائی دیے ہیں۔ اگر آپ رحم دل اور سچے ہیں تو آپ کی زندگی کامیاب ہے، آپ کی زندگی فروٹفل ہے۔ تو کامیابی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کے پاس دولت کتنی ہے، کامیابی یہ ہے کہ جو آپ کرنا چاہتے ہیں وہ کر رہے ہیں، آپ کتنے سیٹسفائیڈ ہیں، کتنی مطمئن زندگی گزار رہے ہیں۔ میرے کرنے کے کیا ہیں؟ دل لگا کر گھر آ کے سکول کا کام کرنا، گھر کے چھوٹے موٹے کام میں اپنے امی ابو کی ہیلپ کرنا، اور وقت ضائع نہ کرنا، علم حاصل کرنا۔ ہمارے ارد گرد بے شمار مثالیں ہیں جو ہمیں محنت کا درس دیتی ہیں۔ سورج اپنے ٹائم پہ نکلتا ہے، اپنے ٹائم پہ غروب ہوتا ہے۔ یہ چھوٹی سی شہد کی مکھی ہے، سارا دن پھولوں کا رس چوسنے کے لیے سارا دن محنت کرتی ہے۔ پھر ہم چونٹیوں کو دیکھتے ہیں جو اپنے سے کئی گنا بڑی چیزیں اٹھاتی ہیں۔ تو میں پرو ایکٹیو ہوں، میں نے کامیابی حاصل کرنی ہے۔ کامیابی حاصل کرنے کے لیے مجھے کچھ سیڑھیاں چڑھنی پڑیں گی، کچھ اترنی پڑیں گی۔ کون سی سیڑھیاں چڑھنی پڑیں گی؟ مجھے عاجزی اختیار کرنی ہے، اخلاص اپنے اندر لے کے آنا ہے،
علم حاصل کرنا ہے اور محنت کرنی ہے، اور بچنا مجھے کس سے ہے؟ انا سے، حسد سے، دھوکہ دہی سے، سستی سے۔ اصل میں ہم کسی کو دھوکہ نہیں دے رہے ہوتے، اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں۔ اور میں نے غصہ کسی کے اوپر نہیں کرنا، اپنی آئی ایم ناٹ اے اینگری برڈ، میں غصے والا پرندہ نہیں ہوں۔ مجھے غصے والی آنکھیں بھی کسی کو نہیں دکھانی، مجھے کاٹنے والے الفاظ بھی نہیں استعمال کرنے، مجھے کسی کے اوپر غصے میں آ کے چیزیں بھی نہیں پھینکنی۔ یہ ساری غلط باتیں ہیں، یہ اپنے اندر سے مجھے نکالنی ہے، مجھے اپنے آپے سے باہر نہیں ہونا۔ میں جتنی اچھی عادتیں ڈالوں گا، جتنی بری نکالوں گا، میں اتنا ہی بڑا لیڈر ہوں۔ تو یہ پاکستان ہوم اسکول کی طرف سے آپ کی خدمت میں ویڈیو پیش کی گئی ہے۔